इस वक्त पीपी चवन जफरवाल से उम्मीदवार अहमद इकबाल चौधरी साहब हमें ज्वाइन भी कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम अहमद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम जी। अहमद साहब, पहले तो मुझे ये बताइएगा, तैयारी कैसी है आपकी और क्या माहौल बना हुआ है? तैयारी हमारी बहुत अच्छी है जी। हम पिछले साल से कैंपेन में हैं और 8 फरवरी के बाद से लेके आज दिन तक एक दिन भी हमने अपने साथियों को के साथ कैंपेन रोजाना की बुनियाद पे कर रहे हैं। और बस अब एक फाइनल स्टेज है, 2 हफ्ते बाद इंशाल्लाह पोलिंग है। और 8 फरवरी के इलेक्शन में भी यहाँ पर ये पंजाब की एक ऐसी नशिस्त थी कि जहाँ पर तहरीक इंसाफ चौथे नंबर पर आई थी और मुस्लिम लीग की कामयाबी हुई। और अब इस इलेक्शन में जो एडवांटेज मुझे हासिल हुआ है कि 4 उम्मीदवारों के माबैन मुकाबला था, जिनमें से एक उम्मीदवार जो पीर सैयद सईदुल हसन शाह साहब थे, जो 2018 में एमपी इलेक्ट हुए थे और मिनिस्टर भी थे, उन्होंने भी मेरी हिमायत का ऐलान किया है। और एक साबिक एमएनए हैं मियां रशीद साहब, उन्होंने भी हिमायत का ऐलान किया। इसके अलावा पीटीआई ने जो अपना टिकट है वो पुराने कैंडिडेट को नहीं दिया और एक ऐसे कैंडिडेट को दे दिया जो कोई 5-6 मुख्तलिफ पार्टीज के उम्मीदवार रह चुके हैं। तो उसकी वजह से जो इस वक्त हल्के का माहौल है, उसमें जो अक्सरियत नौजवानों की है जो चाहती है कि इलाके में तब्दीली आए, रवायती सही। सियासत जो अच्छा, है वो इसमें मैं खत्म चाहूंगी हो। और अहमद साहब थोड़ा सा वो बताइएगा, क्योंकि आपके पूरी बात जी पूरी बात सुन ले, मैं जी बात जी मुकम्मल कर रहा था। तो मैंने कहा जो हल्के के नौजवान हैं जो चाहते हैं कि रवायती सियासत तब्दील हो और बदले, ओवरवेलमिंगली वो भी इस इलेक्शन में हमारे साथ शामिल हो रहे हैं और हमारी सपोर्ट कर रहे हैं। और पीटीआई का बहुत सारा डिसग्रंटल्ड जो वोटर है, जो टिकट के गलत फैसले वेरी स्ट्रॉन्ग। अहमद साहब, आपकी आवाज़ हम तक जी कुछ रुक रुक के आ रही है। अगर आप मुझे सुन सकते हैं तो मुझे बताएगा कि आपके वालिद साहब भी ज़ाहिर है सियासत में उनका बड़ा एक अहम किरदार है, सीनियर रहनुमा है नून लीग के, और उन्होंने बड़ा सर्व किया है अपने इलाके में। तो अभी ये जो इलेक्शन होने जा रहे हैं, अभी जो सूरत हाल है उसमें कौन से ऐसे मसाइल हैं जो कि हल तलब हैं, जिन पर आपकी नज़र है, आपका फोकस है कि अगर आप जीतते हैं तो उन पर खास तवज्जो देंगे? देखें, ये इलाका जो है, यहाँ से पहली दफा एहसन इकबाल साहब ने यहाँ से इलेक्शन लड़ा। ये हमारा आबाई इलाका है। और उनकी जो दूसरी नशिस्त है नारोवाल शकरगढ़ की, वो कौमी असम्बली की नशिस्त है। यहाँ पर जो ज्यादा मसाइल हैं इलाके के, उसमें एक तो सबसे पहली चीज ये कि मेरा जो हल्का है जफरवाल का, इसका तकरीबन 1/3 इलाका जो है वो जम्मू और कश्मीर की वर्किंग बाउंड्री के साथ है। वहाँ के इलाके के बड़े बड़े पेचीदा मसाइल हैं और बड़ी मुश्किल जिंदगी है। क्योंकि वहाँ पर गोलाबारी होती है, कशीदगी होती है, तो सबसे पहले लोगों को वहाँ पर अपना कुर्बानी देना पड़ती है। माल मवेशी घर बार का नुकसान होता है। वहाँ पर मोबाइल फोन्स की कवरेज नहीं है, सिग्नल्स नहीं आते, तो इन लोगों का राब्ता बिल्कुल मुनक़ता है बाहर की दुनिया से। यहाँ से बहुत सारे लोग ओवरसीज पाकिस्तानी हैं जो गल्फ कंट्रीज में काम जी कर रहे हैं, सऊदी अरेबिया में, ओमान में रेमिटेंसेस भेजते हैं। बट पीछे ओवर द इयर्स यहाँ पे कोई डेवलपमेंट नहीं हुई। यहाँ पे स्कूल्स का बड़ा इशू है। बहुत सारी यूनियन काउंसिल्स में अभी तक 5वीं और 8वीं तक स्कूल्स हैं। तो सही। मेरी फंडामेंटल प्रायोरिटी जो है वो हेल्थ और एजुकेशन होगी कि हम इंशाल्लाह तहसील जफरवाल को अगले 5 सालों में पंजाब की टॉप 10 तहसीलों में लेके आए हेल्थ और एजुकेशन के हवाले से। चलो जी, बहुत अच्छी बात है। अच्छा, मैं चाहूंगी थोड़ा सा जरा कैंपेन के हवाले से मैं आपसे जानना चाहूंगी। वैसे तो ये कैंपेन पिछले 2-3 महीने से जारी है, जब से ये नया साल शुरू हुआ तभी से देख रहे हैं कि आप भी मीटिंग्स में भी जा रहे हैं, अपने हलके में निकल रहे हैं। इसी तरह नारोवाल आप जा रहे थे, मुझे याद आया जनवरी में बड़ा एक अफसोसनाक वाकया पेश आ गया था कि आपकी गाड़ी पर नामालूम अफराद की जानिब से फायरिंग भी की गई थी। तो अभी हल्के में क्या कोई सिचुएशन इस तरह की है लॉ एंड ऑर्डर की जो कि कुछ खराब हो कैंपेन के दौरान, जो आपने फील किया हो? यहाँ पर अमनो अमान और इंशाल्लाह स्मूथली ये बाय इलेक्शन हो जाएगा? देखिए, पिछले इलेक्शन में मेरे ऊपर फायरिंग की गई, मेरे साथियों के ऊपर फायरिंग की गई। इलेक्शन से एक रात पहले उनमें से एक साथी की गाड़ी पे भी शॉट्स हिट की। और अफसोस की बात है कि देखें, सियासत जो है वो सियासी मैदान में करनी चाहिए।
ووٹوں کے ساتھ مقابلہ کرنا چاہیے، اپنا پیغام لوگوں تک پہنچانا چاہیے. یہاں پہ اصل میں پرانی روایتی سیاستدانوں کے ساتھ مقابلہ ہے، اور یہی روایتی ہتھ کنڈے اور ٹیکٹکس جو ہیں وہ ان کو یہی استعمال کرنے آتے ہیں. بٹ الحمدللہ لوگوں نے ریجیکٹ کیا، لوگ اب اس طرح کی سیاست کو پسند نہیں کرتے. اور انشاءاللہ مجھے بہت امید ہے کہ اس 21 اپریل کے الیکشن میں our lead is going to increase many folds انشاءاللہ. زبردست. اچھا مجھے یہ بتائے گا، ابھی آپ نے ینگسٹرز کی بات کی ہے، آپ لوگ ماشاءاللہ پہلے سے سرو کرتے آ رہے ہیں اور ظاہر سیاست میں ایک عرصے سے ہیں. اب کیا سیاست کو لے کر نوجوانوں میں جو ایک اویئرنیس پیدا ہوئی ہے، ڈائنامک سیاست کی آپ کو چینج محسوس ہو رہے ہیں؟ اب وہ پہلے والی باتیں تو نہیں ہے نا کہ آپ ہلکے میں بھی نہ نکلیں، بس الیکشن آئے تو ڈور ٹو ڈور جا کے ووٹ مانگ لیا، اس کے بعد آپ نظر نہ آئیں اور لوگ پھر بھی آپ پہ یقین کریں اور آپ کو ووٹ دیں. اپنے حلقے میں آپ اپنے مخالف کس کو مضبوط امیدوار سمجھ رہے ہیں، اور اس حوالے سے کیا ماحول ہے جو میں نے ایک تمہید باندھی ینگسٹرز کو لے کے؟ بہت آپ کا امپورٹنٹ کویسچن ہے، بہت ریلیونٹ ہے. پاکستان کی سیاست یکسر تبدیل ہو چکی ہوئی ہے، اور اس وقت اوور ویلمنگلی ووٹر جو ہے وہ ینگ ہے. اس میں آئی ایم اسٹیٹنگ دی آبویس، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں، لیکن سیاستدانوں کے طور طریقے نہیں بدل رہے. اسی طرح میرے جو مخالف امیدوار ہیں وہ بھی ایک روایتی سیاستدان ہیں، ان کی بھی باتیں ابھی تک وہی پرانے زمانے کی، پرانے دور کی کہ جی لیکن کوئی بیانیہ نہیں، کوئی نوجوانوں کے لیے پلان نہیں. بات یہ کہ اب جو جنرل الیکشن ہے پاکستان میں وہ بلدیاتی الیکشن کی نوعیت کا بن چکا ہے. جو کینڈیڈیٹ سب سے زیادہ محنت کر لے، لوگوں سے مل لے، اپنا پیغام لوگوں تک پہنچا لے، وہ کامیاب ہے. اور جو 5 سال لوگوں کے ساتھ رابطے میں رہتا ہے، ان کے ساتھ ان کی خوشی غمی میں شریک ہوتا ہے، ان کے دیکھیں سسٹم، معذرت کے ساتھ اس وقت عام آدمی کے لیے جو سسٹم ہے گورننس کا وہ بڑا مشکل اور پیچیدہ ہو چکا ہے. لوگ پٹواریوں سے لے کے ACDC آفس سے لے کے تھانوں سے لے کے سرکاری محکموں کے ساتھ جو ان کی انٹریکشن ہے، یہ ہمیں بہتر بنانے کی ضرورت ہے. دیہاتوں کے اندر سہولیات کا اتنا فقدان ہے، ہر طرف آپ کو گندگی کے ڈھیر، سیوریج کا گندا پانی، آپ کو بچے اتنی زیادہ تعداد میں نظر آئیں گے، جو پاپولیشن ایک ایکسپلوژن ہو رہی ہے. ہم ان کو کوئی سہولت نہیں دے رہے، لیکن ہم ان سے توقع بہت زیادہ رکھ رہے ہیں. تو ریاست کو بھی تھوڑا سا توجہ دیہاتوں کی طرف دینی ہوگی صحیح. کہ ان شہریوں کو وہ فیسلٹیز ملیں، پارکس ملیں، سینیٹیشن ملے، صفائی ملے کم از کم، تاکہ یہ خاص طور پہ جو نوجوان اور بچے ہیں انہوں نے آگے پاکستان کا مستقبل ڈٹرمن کرنا ہے. سو وی نیڈ ٹو گیو دیم اے لیول پلینگ فیلڈ کم از کم. ایگزیکٹلی. اچھا میں چاہوں گی احمد صاحب تھوڑا سا مجھے بتائیے گا کہ ایک فیل ہے جو کہ ہم لوگ اکثر آبزرو کرتے ہیں جب جب پاکستان میں الیکشن ہوتا ہے، کہ وہ امیدوار جو کہ حکمران جماعت سے ہوتا ہے اسی کو لوگ ووٹ بھی کرتے ہیں اور ظاہر ٹرسٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ کرے گا. تو ابھی جو فوری طور پر آپ کے ذہن میں ہے، اگر انشاءاللہ آگے آپ اس الیکشن میں جیتتے ہیں، ینگسٹرز کے لیے کیا کرنے کا ارادہ ہے آپ کے ذہن میں؟ دیکھیں سب سے بنیادی چیز ہے، میں جب چیئرمین ڈسٹرکٹ کاؤنسل بھی تھا، I have served ناروال ایز چیئرمین آف دا ڈسٹرکٹ کاؤنسل، یعنی ڈسٹرکٹ کا ضلع ناظم تھا. اس وقت بھی میری پرائرٹی تھی کہ نوجوانوں کو کھیلوں کے میدان دیے جائیں، پارکس دیے جائیں، پبلک سپیسز ایکسپینڈ کی جائیں. ہم نے ظفروال میں، جہاں سے میں الیکشن لڑ رہا ہوں، یہاں پہ ایک بہت خوبصورت ملٹی پرپز فیملی پارک بنایا. اور میں ون آف دا تھنگز دیٹ آئی وانٹ ٹو ڈو از obviously ایڈوکیٹ دا کیس فار رورل ٹرانسفارمیشن، رورل سروسز، میونسپل سروسز. اور دوسری چیز جو ہے وہ یہ کہ ہمیں گاؤں میں بھی پارکس اور گراؤنڈز کا انتظام کرنا چاہیے کوئی کتھارسس کے لیے. تیسری چیز ہے ایجوکیشن کا انفراسٹرکچر بڑا یہاں پہ سپوریڈک ہے، تو کم از کم ہر یونین کاؤنسل پہ ایک ہائی اسکول اور 2 سے 3 کے کلسٹر پہ ایک ہائر سیکنڈری اسکول ہو، تاکہ کم از کم یہ ہائر سیکنڈری تک اگر بچے، اور میں غریب بچوں کی بات کر رہا ہوں جو پرائیویٹ ایجوکیشن افورڈ نہیں کی، زندگی کے مسائل ان کو اجاگر کروں، اس مقدمے کو لڑوں. اور جو 2-3 امپورٹنٹ ایشوز ہیں اس وقت ہیلتھ ایجوکیشن کے حوالے سے، کلائمیٹ چینج کے حوالے سے، ان کو پروونشل اسمبلی میں بھی چیمپئن کروں، ایڈوکیٹ کروں. لوکل گورنمنٹس کا بہت بڑا مسئلہ ہے، جب تک لوکل گورنمنٹس نہیں آئیں گی ہم MNA اور MP کے جتنے مرضی الیکشن لڑتے رہیں، یہ نظام بھی نہیں چینج ہوگا اور لوگوں کی زندگیوں میں بھی بہتری نہیں آئے گی. تھینک یو سو مچ احمد اقبال چودھری صاحب، بیسٹ وشز فار یو. بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور ہم سے بات کی ہے.